Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Under the guidance of Maulana Wahiduddin Khan Sahab, Quran Foundation is starting the ladies Quran study classes today. We would be starting a similar format for men next month. Maulana has advised all of us that wherever we are staying or living, we should follow a similar format to start the Quran study classes. To understand more about the importance of these Quran study classes, I would now request Maulana Sahab to begin his talk. Bismillahir Rahman Rahim. 14 May 2016 Quran study class ka concept bahut dinon se hum logo ke mind mein tha. Aaj baqaida taur par usko دلی سے شروع کیا جا رہا ہے. اس وقت ہم دلی میں اس کو اسٹارٹ کر رہے ہیں. ایسی جہاں جہاں ہمارے ساتھی ہیں انڈیا کے اندر یا انڈیا کے باہر, ان سب کو چاہیے کہ وہ ریگولر بیسس پر قرآن اسٹڈی کلاس شروع کریں. اس میں انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا, بہت برکت ہوگی. دیکھیے, ایک حدیث رسول ہے, وہ مختلف کتابوں میں آئی ہے. اس کے الفاظ یہ ہیں, ان اللہ یرفع بہذا القرآن اقواما ویضع بہ آخرین. اس کا لفظی ترجمہ ہے کہ اللہ اس قرآن کے ذریعے کچھ لوگوں کو اٹھاتا ہے اور کچھ لوگوں کو گراتا ہے. دیکھیے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ قرآن گراتا ہے کچھ لوگوں کو, یہ مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب قوم کے اندر گرنے کا دور آ جائے, یعنی زوال دور کا زمانہ آ جائے, تو دوبارہ انہیں لوٹنا چاہیے قرآن کی طرف, یہ مطلب ہے اس کا. پہلے تو قرآن انہیں اٹھائے گا, لیکن فطرت کا قانون ہے کہ قوموں پر زوال آتا ہے. تو اٹھنے کے بعد جب زوال آ جائے اگلی نسلوں میں, اگلی جنریشن میں, تو لوگوں کو چاہیے, یعنی مسلمین امت کو چاہیے کہ وہ دوبارہ لوٹیں قرآن کی طرف اور امت کے اندر قرآن کو زندہ کریں. تو قرآن اسٹڈی کلاس کا مقصد یہی ہے. کہا جاتا ہے کہ 1 apple a day کیس ڈاکٹر اوے, روزانہ ایک سیب کھانا ڈاکٹر کو دور بھگاتا ہے. اسی سینگ پر ایک صاحب نے یہ بنایا ہے فارمولا کہ 1 verse a day کیپس سیٹن اوے. قرآن کی ایک آیت روزانہ پڑھی جائے تو وہ شیطان کو بھگانے کے لیے کافی ہو جائے گی. میں سمجھتا ہوں کہ ان پرنسپل یہ کال صحیح ہے. یہ کال مجھ کو بتایا تھا کشمیر کے پروفیسر کریم اللہ صاحب نے, جو خود بھی یہ کام کرتے ہیں. تو دیکھیے, قرآن کی ایک آیت روزانہ لینا, یہ صرف پڑھنے کے معنی میں نہیں ہے بلکہ تدبر کے معنی میں ہے. قرآن سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن میں جو فائدہ ہے وہ آدمی کو تدبر کے ذریعے حاصل ہوتا ہے. تو میں آپ کو ایک طریقہ بتاتا ہوں. آپ میں ہر شخص ایک قرآن ڈائری مینٹین کریں. قرآن ڈائری, ہر دن آپ قرآن کی کوئی بات جو آپ نے سیکھی ہو اس دن, اس کا ایک کو لکھیں آپ قرآن ڈائری میں. اس کو لمبی
لمبی بات کی ضرورت نہیں ہے, آپ صرف ایک صفحے میں لکھیں بس, قرآن ڈائری. میں اللہ کے فضل سے 1983 سے ریگولر طور پر ڈائری لکھتا رہا ہوں, اس میں یہی سب باتیں ہوتی تھی, قرآن و حدیث والی باتیں. تو آپ میں سے ہر شخص قرآن ڈائری مینٹین کرے, انشاءاللہ ہم اگلے سال یعنی 2017 کے شروع میں قرآن ڈائری کے نام سے چھپوائیں گے ڈائری, اور ہر ایک انشاءاللہ اس کو حاصل کرے گا اور اس پر وہ اپنا روزانہ کا جو تدبر قرآن ہے اس کا اندراج کریں گے. تو قرآن میں تدبر کرنے کا مطلب کیا ہے, اس کی ایک مثال دیتا ہوں میں. آپ نے قرآن کو کھولا, پہلی آیت کی ملی آپ کو الحمدللہ رب العالمین. اب آپ نے سوچنا شروع کیا تو معلوم ہوا کہ الحمد کے معنی ہے شکر, شکر ہے اللہ رب العالمین کا. اب آپ نے سوچا کہ میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ تیرا شکر ہے, تو کیا واقعتاً میرے دل میں شکر کی اسپرٹ, شکر جذبات موجود ہیں؟ آپ اپنا انٹراسپیکشن کریں, اگر آپ یہ پائیں کہ میرے دل میں تو نفرت ہے, غصہ ہے, نگیٹو تھنکنگ ہے, برا مانتا ہوں کسی بات کو, میں کسی سے افنڈ ہو جاتا ہوں, تو آپ کے اندر ہوگی شکر والی پرسنالٹی نہیں ہوگی آپ کے اندر. شکر کی پرسنالٹی ہوتی ہے جب آپ پازیٹیو تھنکنگ میں جئیں, مثبت خیالات میں جئیں, تب بنتی ہے شکر کی پرسنالٹی, اور تب آپ کہیں گے جب الحمدللہ رب العالمین, تو وہ سچ مچ کہنا ہوگا, وہ لپ سروس نہیں ہوگا. تو جب قرآن کی آیتوں کو لے کر آپ سوچیں گے تو وہ آپ کے لیے سیلف کریکشن کا ذریعہ بن جائے گا, سیلف کریکشن. پھر آپ سوچیں گے کہ میں الحمدللہ رب العالمین جو کہتا ہوں میں, تو یہ کس معنی میں ہے, یعنی حمد کس معنی میں ہے؟ اگر آپ لیں اس کو کائنات کے بارے میں, ساری کائنات میں جو گلیکسی کا گلیکسیز ہیں, جو سولر سسٹم ہے, بہت زیادہ پھیلی ہوئی کائنات ہے, اس کے لحاظ سے آپ بول رہے ہیں, تو آپ غور کریں گے تو آپ پائیں گے کہ پھر تو یہاں اللہ اکبر ہونا چاہیے تھا. یعنی خدا اگر الحمدللہ رب العالمین اللہ کی گلوری کا اعلان ہے, تو یہاں اللہ اکبر ہونا چاہیے تھا. اس طرح جب سوچیں گے تو آپ معلوم ہو کہ یہاں اللہ کی گلوری اپنی جگہ بہت عام ہے, اللہ کی گلوری اپنی جگہ دین کا خلاصہ ہے. لیکن اس آیت میں جو بات کہی گئی ہے وہ ہے خود اپنے بارے میں, اپنے بارے میں. آپ اگر شکر کی نفسیات میں جی رہے ہیں, مثبت تھاٹ میں جی رہے ہیں, آپ کے اندر پازیٹیو تھنکنگ ہے, انسان کے لیے آپ کے اندر سچ مچ ہمدردی ہے, خیرخواہی ہے, کوئی نگیٹو تھنکنگ نہیں, کوئی نفرت نہیں, تب آپ کا یہ کہنا صحیح ہوگا کہ سارا حمد اللہ کے لیے. تب آپ وہ تب آپ کے اندر وہ دل آپ کے اندر پیدا ہوگا جو اس طرح کہے تو اس کا کہنا لپ سروس نہ ہو بلکہ سچ مچ ہو. دیکھیے, آپ جانتے ہیں کہ ہمیں اپنا تزکیہ کرنا ہے, کیونکہ تزکیہ کے بغیر جنت نہیں ملے گی. ذالک جزاء من تزکی, جنت متزکی شخصیتوں کے لیے ہے.
تو تزکیے کا پروسیس کیسے شروع ہوگا؟ اسی کے لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سب لوگ قرآن ڈائری مینٹین کریں, اور ہر دن کوئی چاہے چھوٹا سا آئٹم ہو, کوئی بہت چھوٹا سا آئٹم ہو, لیکن اس کو اگر چھوٹا آئٹم بھی اگر وہ ڈسکوری آپ کی ہے, اگر وہ معرفت آپ کی ہے, تو بہت بڑی چیز ہے. معرفت میں دیکھیے چھوٹا بڑا نہیں ہوتا. جس طرح سواریوں میں کوئی چھوٹی سواری ہوتی ہے, کوئی بڑی سواری, بلڈنگ میں کوئی چھوٹی بلڈنگ ہوتی ہے, کوئی بڑی بلڈنگ, تو معرفت میں یاد رکھیے کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا. صرف ایک ہی شرط ہے کہ وہ معرفت آپ کی ڈسکوری ہو. اگر وہ آپ وہ آئٹم آپ کی سیلف ڈسکوری ہے تو بڑا وہ بڑا ہے, چاہے دیکھنے میں چھوٹا لگتا ہو. مثلاً درخت کی ایک پتی بہت چھوٹی چیز ہے, پورے یونیورس کے لحاظ سے درخت ایک پتی بہت ہی چھوٹی چیز ہے, لیکن اگر پتی کو لے کر آپ سوچیں, اور پتی میں جو میکانزم ہے, جو انڈسٹری چلتی ہے فوٹو سنتھیسس کی, اس کو آپ دریافت کر لیں, تو وہ پتی آپ کے لیے پوری یونیورس سے بڑی ہو جائے گی. تو قرآن ڈائری سچ پوچھے تو اپنے معنی کے اعتبار سے معرفت ڈائری ہے. آپ روزانہ اللہ میں جینے والے بنیں, روزانہ آپ اللہ کے کلام کو پڑھیں, روزانہ آپ غور و فکر کے ذریعے معرفت کے آئٹم دریافت کریں, اور اس کو مختصر طور پر بطور ریکارڈ قرآن ڈائری میں لکھ لیں. بس یہ ہے مقصد. اس سے کیا ہوگا؟ اس سے آپ کے اندر معرفت کا پروسیس جاری ہو جائے گا, تزکیہ کا پروسیس جاری ہو جائے گا, قرآنی عمل کا پروسیس جاری ہو جائے گا. اور دیکھیے پروسیس کا جا رہے ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ کوئی بھی چیز معرفت جیسی کوئی چیز, معرفت, وزڈم, یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیشہ پروسیس کے روپ میں جنم لیتی ہیں. تو جب آپ کے اندر پروسیس جاری ہو جائے گا تب معرفت بڑھے گی, تزکیہ بڑھے گا, آپ کی شخصیت میں ان ٹرمس آف تزکیہ اضافہ ہوتا چلا جائے گا. تو قرآن ڈائری آپ کے اندر اس پروسیس کو جاری کرنے کا ذریعہ ہے. تو اس معاملے کو آپ بہت سیریسلی لیجیے, بہت سیریسلی لیجیے. آپ جس طرح سے آپ اپنے کمائی کے بارے میں سیریس ہوتے ہیں, چاہے آپ جاب کریں یا بزنس کریں, آپ بہت ہی سیریس ہوتے ہیں کمائی کے بارے میں, کیونکہ اس سے آپ کی دنیا کی تعمیر ہوتی ہے. معرفت کے پروسیس کے بارے میں بھی آپ کو سیریس ہونا چاہیے, کیونکہ معرفت کا پروسیس اگر جاری ہوا آپ کی پرسنالٹی میں, تو دھیرے دھیرے آپ کی پرسنالٹی وہ پرسنالٹی بنے گی جو جنت کے لیے آپ کو ڈیزرونگ کینڈیڈیٹ بنا دیتی ہے. تو میں آپ لوگوں سے درخواست کروں گا کہ آپ اس کو بہت ہی سیریسلی لیں. اور اپنی زندگیوں میں اس کو باقاعدہ طور پر ریگولر بیسس پر شامل کریں. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری آپ کی زندگی میں قرآن کو داخل کر دے, ہم قرآن کے سچے فالوور بنیں,
ہمارے اندر جو پرسنالٹی ہے اس کے اندر وہ پروسیس جاری ہو جو ہم کو جنت تک لے جانے والا ہو. یہ میری دعا ہے اپنے لیے, آپ لوگوں کے لیے. تو اگر آپ نے سیریسلی ریگولر بیسس پر یہ پروگرام چلایا تو انشاءاللہ وہ آپ کے لیے بہت زیادہ بڑے نفع کا باعث بنے گا. تو آپ قرآن اسٹڈی کلاس کو ریگولر بیسس پر چلائیے ہر جگہ, قرآن ڈائری کو ریگولر بیسس پر اپنی زندگی میں شامل کیجیے. اور ابھی میں نے اپنے ایک ساتھی سے آج ہی صبح کہا, نصیحت کرتے ہوئے, کہ ہمیشہ دعا کرتے رہیے, دعا کو اپنی زندگی میں باقاعدہ طور پر شامل کر لیجیے, کیونکہ دعا ہر قسم کے خیر کا دروازہ کھولنے والی ہے. تو میں انہی باتوں کے لیے آپ سے امید کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Because people will be starting the Quran study classes in different parts of the world, there might be a situation where the number of people attending the Quran study classes would be less, so this might demotivate them. What is your advice to all those people, that should they stop because the number of people is less, or irrespective they should continue it? Lekin asal ahmiyat اس بات کی نہیں ہے کہ جہاں آپ کلاس چلا رہے ہیں وہاں آدمی کتنے ہیں, اس کی اہمیت نہیں. اہمیت بات کی ہے کہ آپ کتنا اخلاص سے وہ کام کر رہے ہیں, یعنی کتنا زیادہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں. جتنا زیادہ اخلاص ہوگا اتنی زیادہ وہاں فرشتے آئیں گے. انسان بظاہر کم ہو گئے اور فرشتوں بہت زیادہ ہوں گے. تو یہ مت دیکھیں کہ وہاں کتنے لوگ حاضر ہوئے ہیں, یہ دیکھیں کہ میری نیت کے اعتبار سے میں کیسا کر رہا ہوں. انما الاعمال بالنیات, اگر آپ کی نیت اعلیٰ ہے تو یقین رکھیے کہ جہاں آپ بیٹھے ہیں وہاں ایک دو ہوں تب بھی وہاں فرشتوں کا پورا مجمع ہوگا. اگر آپ اس طرح کے سوچیں تو آپ کبھی کوانٹٹی پر نہ جائیں بلکہ ہمیشہ کوالٹی پر جائیں. میرا ہمیشہ سے یہی طریقہ رہا ہے اور آپ کو میں یہ نصیحت کرتا ہوں کہ کبھی بھی ایسا مت کیجیے کہ آپ کوانٹٹی کو دیکھ کر رائے اس کو جج کریں, ہمیشہ کوالٹی کو دیکھیے, کوالٹی کے اعتبار سے اپنے کام کو جج کیجیے. مولانا, جو آپ نے ڈائری مینٹین کرنے کے لیے بولا ہے قرآن ڈائری, تو اس میں کیا ہم لوگ سب ڈیلی کچھ لکھیں, یا جب قرآن اسٹڈی کلاسز میں جو ٹیک اوے ہوگا صرف اس کو درج کرنا ہے؟ دیکھیے, کلاس میں جو باتیں ہوتی ہیں وہاں سے آپ کو کچھ ٹیک اوے ملنا چاہیے. قرآن اسٹڈی کلاس کی کامیاب یہ ہے کہ جو لوگ اس میں شرکت کریں ان کو کچھ ٹیک اوے ملے. اس ٹیک اوے کو تو لکھنا ضروری ہے, اور ہر اگلے کلاس میں آپ اس کو سنائیے بھی. پچھلے کلاس میں جو آپ کو ٹیک اوے ملا تھا اس کو آپ اگلے کلاس میں سنائیے دوسروں کو, اور پھر لوگوں کو رائے سے فائدہ اٹھائیے. تو دیکھیے, اس میں ایک ہے منیمم, ایک ہے میکسیمم. منیمم تو یہ ہے کہ آپ ہر کلاس کو لے کر ایک صفحہ قرآن ڈائری میں لکھیں. میکسیمم یہ ہے کہ آپ ہر دن کچھ لکھیں. میکسیمم یہ ہے کہ ہر دن آپ
ایک صفحے کے اندر کوئی بات چاہے چھوٹی سی بات کیوں نہ ہو. مثلا چھوٹی سی بات کی مثال دیتا ہوں آپ کو کہ میں بہت سوچتا تھا کہ حر وقتات کا مطلب کیا ہے. بہت لکھا گیا اس پہ, بہت لکھا گیا, لیکن میرے مائنڈ کو کچھ اپیل نہیں کرتی تھی. تو میری سمجھ میں آیا کہ حر وقتات کوئی مسٹیریس نہیں ہے, ایک سادہ حقیقت ہے. سادہ حقیقت یہ کہ اے پڑھنے والوں, یہ انسان کی زبان میں مقطعات کیا ہیں؟ الفابیٹس ہیں جو ہم والی بے تیسے جم سے پڑھتے, وہی تو ہیں. تو حروف مقطعات درس نام ہے الفابیٹس کا, یعنی حروف تہجی کا. تو قرآن میں وہ آئے ہیں اس لیے کہ بتانے کے لیے کہ قرآن جو ہے انسان کی زبان میں, کوئی ملیالہ کی زبان میں نہیں ہے. انسان کی زبان میں اس سے تمثیل ہوتی, کبھی کبھی شدت کے لیے کچھ لفظ بولا جاتا ہے. بس آپ کہیں گے کہ ہم کو فرقہ واری سے جنگ کرنا ہے, فرقہ واری سے لڑنا ہے. میں نے کئی بار اسٹیج پہ سوال کہتے ہی لوگوں کو کہ ہمارے ملک میں فرقہ واریت ہے, ہمارے ملک کرپشن ہے, ہمیں اسے لڑنا ہے. تو وہاں لڑنے والے معنی تھے, اس کا مطلب نہیں ہوتا کہ وہ فوج بنانا ہے اور گن اکٹھا کرنا ہے. شدت کے لیے کہتا ہے وہ. تو ایسی قرآن میں بھی ہے, جہاں قرآن میں کہیں قتال کا لفظ آیا اس کا معنی یہ نہیں کہ جنگ, وہ شدت بیان ہے. جیسے وقاتل بھتا لاتون تکون فتنہ, اس کے معنی یہ نہیں کہ لڑو, نہیں, وہ شدت بیان ہے. انہوں نے رسول اللہ لڑائی کہاں کی؟ آپ غور کیجئے کہ اس آقا لفظی معنی ملنے اس آیت کو تو رسول اللہ ساری زندگی میں لڑتے رہتے, کوئی ایک بھی فل فلیج بار لڑی نہیں لڑی. اب کچھ تھوڑی چھوٹی جنگیں ہیں, وہ اس کا مشرس ہیں. تو حروف مقطعات کا مطلب ہے کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے تم یہ مان کر چلو کہ یہ انسان کی زبان میں ہے, کہ ملیالہ کی زبان میں نہیں ہے. اس طریقے سے آپ کوئی بات بھی, میں یہ کہوں گا کہ کلاس کی انٹری تو منیمم ہے, لیکن اگر روزانہ کچھ لکھنے آپ باتیں آپ پاس ہوں تو وہ منیمم کے طور پر لے لیجیے اس کو. جو میتھڈ ہم لوگ فالو کریں اس کو, وہ کسی سلسلے وار طریقے پہ ہو یا اس کو کیسے بھی ہم اسٹارٹ کر سکتے ہیں. اور دوسری چیز یہ مولانا کہ شوڈ اٹ بی میڈ اوپن فار آل ایج گروپس, اسٹوڈینٹس, یوتھ, اولڈر پیپل, اور وی شوڈ کیپ اے تھریش ہولڈ آف ایج ان آر مائنڈ بفور وی انوائٹ پیپل ٹو کم اینڈ اٹینڈ دی اسٹڈی کلاسز؟ نہیں, سب کو شامل کیجیے. ایج کی بنیاد پر آپ گروپ بندی نہ کیجیے. لیکن جہاں تک آرڈر کی بات ہے تو میں اپنے کلاس میں جو بولتا ہوں تو میں آرڈر کے بنا پر نہیں بولتا. ڈفرینٹ یعنی پیسز کو لے کے بولتا ہوں. لیکن جہاں تک کہ اس قرآن اسٹڈی کلاس کی بات ہے تو میں یہ کہوں گا کہ اس میں سلسلے وار ہونا چاہیے. یعنی الحمد للہ شروع کریں آپ اس کلاس کے لیے, زیادہ بہتر ہے سلسلے وار. وہاں آپ کوئی قرآن کی تفسیر بھی رکھیں اور کوئی ترجمہ بھی رکھیں, اس کی روشنی میں آپ سلسلے وار کریں. ویسے آپ لوگ مشورے سے اس میں فیصلہ کر سکتے ہیں کہ بر وقت میری رائے یہی ہے کہ قرآن اسٹڈی کلاس میں قرآن کا مطالعہ سلسلے وار ہونا چاہیے. مولانا, ہم اس کلاس سے یہ بھی چاہ رہے تھے آپ اپنی رائے دیں کہ سیلف اسٹڈی کی بھی بات ہو, تو یہاں پہ ہم کچھ ڈیسائیڈ کر لیں کہ ہم کتنا پڑھیں گے اور تذکیر القرآن سے اسے سمجھیں گے اور اس میں سے ٹیک ہوم پوائنٹس لکھیں گے, یعنی قرآن ڈائری میں لکھیں گے, پھر اس کلاس میں آ کے ان کو ڈسکشن کر سکتے ہیں. کیا یہ ٹھیک رہے گا؟ ہاں ٹھیک کہا آپ نے, اچھا, یہ پیٹرن بڑا اچھا ہے, ایسا کرنا چاہیے. اور ایک میں یہ کہہ رہی تھی کہ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں بات کہ آپ لکھیں
तो इसमें हमें एनकरेज करेंगे हम अपने आप को कि हम पढ़ें, इसीलिए रोज लिखेंगे। हाँ ठीक है, ये भी बात सही है, सेल्फ मोटिवेशन होगा कि हम पढ़ें कुरान को, तभी तो हम डायरी में लिखेंगे रोज। मुझे इत्तेफाक है आपकी दोनों बातों से।